अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, दुनिया की सबसे ताकतवर मिलिट्री आर्मी, दुनिया की सबसे मजबूत करेंसी, दुनिया के सबसे बड़े गोल्ड रिजर्व और दुनिया का सबसे तगड़ा इकोनॉमी के लिहाज से मुल्क अमेरिका आज दुनिया का सुपर पावर बनना फिरता है। Let me tell you something. The United States of America is the most powerful nation on earth. Is the most powerful nation on earth. Is the most powerful nation on earth. लेकिन फ्रेंड्स, अमेरिका हमेशा से इतना मजबूत और ताकतवर नहीं था। फ्रेंड्स, एक ऐसा दौर भी था कि ये मुल्क गुलामी की जंजीरों में बंधा हुआ था। तो ये सवाल सबके जहनों में आता है कि अमेरिका इतना पावरफुल मुल्क कैसे बन गया। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम इस राज से पर्दा उठाने वाले हैं। तो ये वीडियो अपने बिना स्किप किए आखिर तक देखनी है। No nation attacks us directly or our allies because they know that's the path to ruin. फ्रेंड्स, अमेरिका को सुपर पावर बनाने वाले 3 फैक्टर हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। नंबर 1 पर आती है अमेरिका की इकोनॉमी का स्ट्रॉन्ग होना, दूसरा अमेरिका की करेंसी का इंटरनेशनल बन जाना और तीसरा अमेरिका का टेक्नोलॉजी के लिहाज से सबसे आगे होना। ये तीनों फैक्टर अमेरिका को एक मजबूत तरीन मुल्क बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं अमेरिका की स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी की दस्तान से। America spent $778 billion on defense. That's around 39% of global military spending. सबसे पहले ये बात आपको पता होनी चाहिए कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, जिसको नॉर्मली हम अमेरिका बोलते हैं, और अमेरिकन कॉन्टिनेंट, ये दो अलग अलग टर्म्स है। अमेरिकन कॉन्टिनेंट में नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट और साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट आते हैं, और आज जिस अमेरिका की हम बात करने वाले हैं वो नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट का एक मुल्क है। फ्रेंड्स, आज से 600 साल पहले ये माना जाता था कि दुनिया में सिर्फ 3 कॉन्टिनेंट है, एशिया, यूरोप और अफ्रीका, क्योंकि ये तीनों कॉन्टिनेंट आपस में कनेक्टेड है और बाकी दुनिया में पानी ही पानी है। उस टाइम नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, एंटार्क्टिका और ऑस्ट्रेलिया के कॉन्टिनेंट के बारे में किसी को इल्म नहीं था। अमेरिकन कॉन्टिनेंट में रहने वाले लोग ना तो यूरोपियन कंट्रीज में रहने वाले लोगों के बारे में कुछ जानते थे और ना यूरोपियन कंट्रीज में रहने वाले लोग इन अमेरिकन कॉन्टिनेंट में रहने वाले लोगों के बारे में कुछ जानते थे, क्योंकि इन दोनों कॉन्टिनेंट के दरमियान समंदर का पानी था और उस टाइम ना तो हवाई जहाज थे और ना इतने एडवांस लेवल के बहरी जहाज थे। 15वीं सदी में सुल्तनत उस्मानिया और यूरोपियन कंट्रीज के दरमियान बहुत ज़्यादा क्लैशेस हुए, जिसकी वजह से सुल्तनत उस्मानिया ने यूरोपियन कंट्रीज पर एशिया तक जाने के जितने भी रास्ते थे वो बंद कर दिए। यूरोपियन कंट्रीज जब एशिया तक पहुंचने के लिए मुतबादल रास्ता तलाश करने लगे तो उन्हें अमेरिका मिला। शुरू में वो ये समझ रहे थे जैसे उन्होंने एशिया तक नया रास्ता ढूंढ लिया है, लेकिन जब वहाँ पर लोग गए और उन्होंने रिसर्च किया तो उन्हें मालूम हुआ कि उन्होंने एक नई दुनिया अमेरिकन कॉन्टिनेंट दरियाफ्त कर लिया था। जब यूरोपियन कंट्रीज ने अमेरिकन कॉन्टिनेंट को दरियाफ्त किया तो वहाँ पर स्पेन, फ्रांस, ब्रिटेन, इन सब मुल्कों ने अपने अपने बंदे भेजे ताकि इस नए इलाकों को कब्जा करे और ज़्यादा से ज़्यादा सोना दरियाफ्त करे। आज जिस जगह पर अमेरिका आबाद है, इस जगह को बरतानिया के लोगों ने साल 1606 ईस्वी को आबाद किया और यहाँ पर 13 कॉलोनीज बनाई। ये इलाके 1606 ईस्वी से लेकर 1786 ईस्वी तक बरतानिया के अंडर थे, लेकिन बरतानिया ने जिन लोगों को यहाँ पर आबाद किया था साल 1776 ईस्वी में, वो सब बरतानिया के खिलाफ हो गए और अपने आप को एक आज़ाद मुल्क तस्वर किया। बरतानिया को ये बात पसंद नहीं आई और उसने वार डिक्लेयर कर दी इन 13 कॉलोनीज के खिलाफ। ये जंग 7 साल तक जारी रही, जिसको अमेरिका फ्रांस और स्पेन की मदद से जीत लेता है और बरतानिया अमेरिका को एक आज़ाद मुल्क की हैसियत से तस्लीम कर लेता है। जॉर्ज वाशिंगटन साल 1789 ईस्वी में अमेरिका के पहले सदर के तौर पर हल्फ उठाते हैं। अब नया मुल्क तो बन गया, लेकिन इसको चलाना एक बहुत बड़ा मसला था। अमेरिका एक गरीब मुल्क था और दुनिया की पॉलिटिक्स में उसकी कोई हैसियत नहीं थी, लेकिन अमेरिका को जेम्स मोनरो और अब्राहम लिंकन जैसे कामयाब प्रेसिडेंट मिले, जिनकी पॉलिसीज की वजह से अमेरिका का शुमार दुनिया के कामयाब मुल्कों में होने लगा। लेकिन अमेरिका अब भी उस मकाम पर नहीं पहुंचा था जो मकाम आज उसको मिला हुआ है। इसके लिए और भी बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत थी। साल 1914 ईस्वी को वर्ल्ड वार 1 यानी पहली जंग अजीम दुनिया में स्टार्ट होती है, जो कि साल 1918 तक जारी रहती है। जिसकी वजह से पूरा यूरोप तबाह हो जाता है। मुसलमानों की सुल्तानत उस्मानिया टूट जाती है और इससे छोटे छोटे ममालिक बन जाते हैं। वर्ल्ड वार 1 से पहले जितने भी दुनिया में बड़ी बड़ी इंडस्ट्री हुआ करती थी वो सब यूरोपियन कंट्रीज में मौजूद थी
اور پوری دنیا میں مال یورپین کنٹری سے مختلف ملکوں میں جاتا تھا، لیکن ورلڈ وار 1 میں یہ سارے ممالک تباہ ہو گئے۔ برطانیہ، فرانس اور جرمنی میں بہت ساری فیکٹریز بند ہو گئے، یہ ممالک بدحال ہو گئے تھے۔ ورلڈ وار 1 جو کہ 5 سال تک جاری رہی، امریکہ اس میں سال 1917 میں شامل ہوتا ہے، اور چونکہ امریکہ کا ملک بہت دور تھا ان یورپین کنٹری سے، تو امریکہ کو اتنا نقصان نہیں پہنچتا، اور اس ٹائم امریکہ کے پریزیڈنٹ کا نام ووڈرو ویلسن تھا، جس نے اپنے ملک کو بڑی تباہی سے بچایا، اور جو فیکٹریز اور انڈسٹری یورپ میں بند ہو گئی وہ ساری امریکہ میں سٹارٹ ہو گئے، اور اس کے بعد پوری دنیا میں مال امریکہ میں سے سپلائی کیا جاتا تھا۔ اس کی وجہ سے امریکہ میں اتنا پیسہ آیا کہ وہ دنیا کا اسٹرانگیسٹ ملک بن گیا۔ سیکنڈ فیکٹر جو ہم اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے والا ہے وہ امریکہ کی کرنسی یعنی ڈالر کا اسٹرانگ ہونا۔ تو فرینڈز، ہم اب یہ بات جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ امریکہ کی کرنسی انٹرنیشنل کرنسی کیسے بنی۔ فرینڈز، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ آج دنیا میں 90% ٹرانزیکشن ڈالر میں ہوتی ہے۔ اگر آپ کے پاس ڈالر ہوں گے تو آپ دوسرے ملکوں سے پروڈکٹ بائی کر سکتے ہو، اور کسی بھی ملک کی اکانومی کا دارومدار اس بات پر ہوتا ہے کہ اس ملک کے کرنٹ اکاؤنٹ میں کتنے ڈالر ہے۔ تو ڈالر اتنا طاقتور کرنسی ہے کہ اگر جس کنٹری کے پاس ڈالر نہیں ہے تو اس کنٹری کو اکانومیکلی ویک تصور کیا جاتا ہے۔ تو سوال یہ سب کے ذہنوں میں ہے کہ ڈالر اتنا اسٹرانگ کیسے ہوا؟ تو اس کا آنسر یہ ہے کہ جب بھی دنیا میں ورلڈ وار ہوئے، اس کی وجہ سے باقی دنیا تو تباہ ہوئی، لیکن امریکہ چونکہ ایک سائڈ پر موجود ہے، اس نے ہمیشہ ان جنگوں سے فائدہ اٹھایا۔ دوسری جنگ عظیم جو کہ یورپین کنٹریز میں شروع ہوئی اور وہ بھی تقریباً 6 سال تک جاری رہی، جس سے تقریباً 6 کروڑ لوگوں کے جانوں کا ضیاع ہوا۔ اس سے پورا یورپ تباہ ہو گیا تھا، UK، فرانس، جرمنی، اٹلی تباہ ہو گئے تھے۔ تو امریکہ ایک پلان اپنے ساتھ لے کر آیا اور ایک کانفرنس بلائی گئی جس کو بریٹن ووڈ کانفرنس کہا جاتا ہے، جس میں امریکہ کے دوست ممالک کے پریزیڈنٹس اور پرائم منسٹر نے شرکت کی۔ یہ بریٹن ووڈ کانفرنس سال 1944 عیسوی میں ہوا، اور اس کانفرنس میں بڑے بڑے فیصلے ہوئے۔ IMF اور ورلڈ بینک کے بنانے کا فیصلہ بھی اسی کانفرنس میں ہوا، چونکہ اس ٹائم امریکہ ہی واحد ملک تھا جو کہ صحیح سلامت تھا اور اس کی اکانومی باقی ملکوں کے مقابلے میں کافی سٹرونگ تھی۔ تو اسی وجہ سے ٹریڈ کو امریکن ڈالر میں کرنے کا فیصلہ لیا گیا، اور برطانیہ کی سپورٹ سے امریکن ڈالر انٹرنیشنل کرنسی بن گیا۔ کچھ سالوں بعد یورپین کنٹریز کو پتہ چلا کہ امریکن اپنی مقدار سے زیادہ ڈالر چھاپ رہے تھے۔ اس کے خلاف یورپین کنٹریز نے اس کو انٹرنیشنل کرنسی ماننے سے انکار کر دیا۔ سال 1944 عیسوی سے لے کر سال 1971 عیسوی تک ڈالر از اے انٹرنیشنل کرنسی تھا، لیکن سال 1971 عیسوی میں کچھ ایسا ہوا کہ امریکن ڈالر اپنی اہمیت کھونے لگا۔ سال 1971 عیسوی میں یورپین کنٹریز کو معلوم ہوا کہ امریکہ اپنے ملک میں ڈالر اپنی مقدار سے زیادہ چھاپ رہا ہے، تو اس کی وجہ سے یورپین کنٹریز سب اس کے خلاف ہو گئے اور ڈالر کو ایز اے انٹرنیشنل کرنسی کے طور پر ماننے سے انکار کر دیا۔ اس ٹائم امریکہ کے پریزیڈنٹ کا نام رچرڈ نکسن تھا۔ The strength of a nation's currency is based on the strength of that nation's economy. And the American economy is by far the strongest in the world. I have directed Secretary Connally to suspend temporarily the convertibility of the dollar into gold or other reserve assets, except in amounts and conditions determined to be in the interest of monetary stability and in the best interest of the United States. تو اس مسئلے کو نہ صرف امریکہ کے صدر رچرڈ نکسن نے سولو کیا بلکہ اپنی کرنسی ڈالر کو اور بھی سٹرونگ کر دیا۔ امریکہ کا صدر یہ بات چاہتے تھے کہ کروڈ آئل فیوچر میں گولڈ سے کم نہیں ہے، تو وہ ایک پلان لے کر مڈل ایسٹ کنٹریز میں پہنچا، جہاں پر اس نے مڈل ایسٹ کنٹریز کے ممالک سے پیٹرو ڈالر معاہدہ کیا کہ آپ لوگ پیٹرول صرف ڈالر میں سیل کرو گے، اگر کوئی آپ کو ڈالر دے گا تبھی آپ اس کو پیٹرول دو گے، اور وہ ڈالر کے لیے میرے پاس آئے گا، اور اس کے بدلے ہم آپ کے ملکوں کی سیکورٹی کی ذمہ داری ہم خود لیتے ہیں۔ لیکن فرینڈز، سیکورٹی کس سے؟ رشیا سے یا خود امریکہ سے؟ کیونکہ امریکہ کی یہ مڈل ایسٹ کنٹریز کو کھلی دھمکی تھی کہ یا ہمارے بات مانو یا جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ، اور خود کو بچانے کے لیے مڈل ایسٹ کنٹریز نے امریکہ کی بات ماننی پڑی، اور جو ملک بھی امریکہ کے خلاف اٹھ جاتا ہے تو اس کو صدام حسین اور لیبیا کے قذافی کی یاد آ جاتی ہے۔ تو فرینڈز، اس طرح انٹرنیشنل کروڈ آئل کے فیصلے ڈالر میں ہوتے ہیں، اور یہ فیکٹر امریکہ کرنسی کو ایز انٹرنیشنل کرنسی بنائے ہوئے ہے۔ تیسرا، امریکہ ٹیکنالوجی کے لحاظ سے اتنا آگے کیسے گیا؟ فرینڈز، آج امریکہ ٹیکنالوجی میں سب سے آگے ہے۔ ورلڈ لیڈنگ کمپنیز، آرگنائزیشن، انٹیلیجنس بیورو
اور دنیا کی سب سے بڑی اسپیس ایجنسی ناسا، یہ سب آج امریکہ کے پاس ہے۔ آج جو امریکہ اس پوری دنیا کو ٹیکنالوجی کے لحاظ سے لیڈ کر رہا ہے وہ ہے اس کا مین پاور۔ امریکہ نے ہمیشہ دنیا کے جینیس اور انٹیلیجنس لوگوں کو اپنے ملک میں سیٹل کیا اور ان سے فائدہ لیا، اور انہی جینیس اور انٹیلیجنس لوگوں نے بعد میں امریکہ کو ڈیولپ ہونے میں اس کی مدد کی۔ ان فیکٹرز نے آج دنیا میں امریکہ کو دنیا کا سپر پاور ملک بنا دیا ہے۔ تو فرینڈز، یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا کمنٹ میں ہمیں ضرور بتائیے گا، اور ساتھ ہی اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ تھینک یو۔